अस्सलाम वालेकुम। सात्सु है वंस अगेन। मैं काफ़ी अर्से से सोच रहा था कि एक वीडियो बनाऊं, बट मेरे दिमाग में टॉपिक्स नहीं आ रहे थे। रिसेंटली एक टॉपिक आया था, बट टेक्निकली मुझे लगा कि वो मेरे चैनल के लिए मुनासिब नहीं होगा इस स्टेज के लिए बनाने के लिए, तो मैंने उसको फ़िलहाल स्किप रखा। उसके एक दो दिन बाद ही एक सीन हुआ मेरे घर में, जिस पे मैंने सोचा कि व्हाई नॉट मेक अ वीडियो ऑन दिस वन। तो मैं अपने कमरे में था, मेरी मामा डॉक्टर जाकिर नाइक की एक वीडियो सुन रही थी, एंड उस वीडियो मुझे भी आवाज़ आ रही थी। बेसिकली उसकी एक लाइन ने मेरी अटेंशन खींची, एंड आई रियली मैंने सोचा कि उसके बारे में अपना ओपिनियन शेयर करूं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा कि दैट इज़ ऑब्वियसली डॉक्टर जाकिर नाइक का मेंशन मैंने किया है, तो इट इज़ रिलेटेड टू रिलीजन एंड इस्लामिक, एंड हेंस वाई मैं उर्दू में ही ज़्यादातर बात कर रहा हूँ, बिकॉज ऑब्वियसली मेरी यू नो हम जबान लोगों से ज़्यादा मेरी मुखातबत होगी। तो इट्स जस्ट माई ओपिनियन जो कि मैं अपनी इस वीडियो में स्टेट करूँगा। आई एम नॉट एन एक्सपर्ट ऑन रिलीजन और एनीथिंग, तो इसीलिए प्लीज़ कीप योर गन्स टू योर सेल्फ इन देयर ड्रॉर्स। एनीवेज, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा था कि एक बहुत फेमस सी बात है कि एक इंसान जब पैदा होता है तो ही इज अ मुस्लिम, ही इज बोर्न अ मुस्लिम। कीपिंग दैट इन माइंड, मैंने ये सोचा कि ठीक है, मैंने भी यही समझता था, बट देन उसने एक और बात की, उन्होंने एक और बात की, कन्वर्जन। सो ही सेज कि एक नॉन मुस्लिम जब एक मुस्लिम में कन्वर्ट होता है, दैट कॉन्सेप्ट ऑफ कन्वर्जन इज रॉन्ग, बिकॉज ओरिजिनली ही वाज बोर्न अ मुस्लिम, ही वाज देन चेंज्ड, उसको चेंज कर दिया गया उसके फोर फादर्स और पेरेंट्स की टीचिंग्स के जरिए, एंड देन अब अगर वो मुसलमान दोबारा बन रहा है तो द कॉन्सेप्ट ऑफ कन्वर्जन इज रॉन्ग। मुझे ये चीज़ हजम नहीं हुई। मेरा पर्सनल ओपिनियन क्या है, आई बाय नो मीन्स मैं इस्लाम के खिलाफ नहीं जा रहा, मैं सिर्फ ये सोचता हूँ कि एक मुस्लिम की डेफिनेशन क्या है। हमारा पहला कलमा इज द एसेंशियल पार्ट ऑफ बीइंग अ मुस्लिम, राइट? ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सो इसके अंदर दो स्टेजेस आती हैं। द फर्स्ट इज एक्नॉलेजमेंट ऑफ वन गॉड, एक अल्लाह को मानना, एंड द सेकंड इज द फाइनलिटी ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए मैंने सोचा कि एक बच्चा जब इस दुनिया में आता है, द कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड तो उसके दिल में एक इनेट ह्यूमन चीज है, बट द कॉन्सेप्ट ऑफ फाइनलिटी ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वो तो उसके अंदर नहीं होती। अब काफी लोग मुझसे बहस करेंगे कि नहीं होती है, बट क्या सही में होती है? अगर मैं इसको इस मिसाल के तौर पे जो मेरे दिमाग में आए, लेट्स सपोज जंगल में एक बच्चा पैदा हो जाता है, वो जंगल में अकेला रहता है, उसका इंसानों से कोई ताल्लुक नहीं होता, ही इज ऑल अलोन, उसको कोई नॉलेज, कोई एजुकेशन, कुछ नहीं मिला, फिर भी उसके दिल में कहीं ना कहीं होगा कि एक खुदा एग्जिस्ट करता है, बिकॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड इज इवन नोन टू एथियस्ट जो कि खुदा को नहीं मानते, वो लोग भी यू नो अनकॉन्शियसली उनके दिमाग में होता है। दैट इज अनदर टॉपिक, मैं उस पर डीप में नहीं जाऊंगा, बट मेरा कॉन्सेप्ट ये है कि यू नो गॉड एग्जिस्ट, अंदर अंदर एक चीज बता रही होती है, बट दैट बॉय जो जंगल में अकेला पैदा हुआ है, उसको कभी नहीं पता चलेगा कि प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम भी कोई थे, या प्रॉफिट्स भी होती हैं, या एंजल्स भी होती हैं, या होली बुक्स भी होती हैं। उसके दिमाग के अंदर ओनली एंड ओनली जो इननेट बिल्ट चिप है वो गॉड की है। अब मैं अपना एक और ओपिनियन यहाँ शेयर करूंगा कि मैंने इस्लाम को एज ऑलवेज अ रिलीजन ऑफ ह्यूमैनिटी लेके चला है, बिकॉज इस्लाम हैज ऑलवेज टॉट मी अबाउट ह्यूमैनिटी कि कैसे एक अच्छा इंसान बनना है। एंड इस प्रिंसिपल को मद्देनजर रखते हुए जब एक मुसलमान इतनी तंग नजर बातें करेगा या वर्ल्ड अप अप्रोच करता है, तो एज अ मुस्लिम इट फील्स ऑफ टू मी एज वेल। सो मैं बाय ये चांस नहीं कह रहा कि अ पर्सन जो बोर्न होता है वो मुसलमान नहीं होता, बट देन मैं अगेन ये भी नहीं कहूंगा कि वो मुसलमान होता है, बिकॉज अगर इस्लाम एक इंसानियत का रिलीजन है तो ऑब्वियसली वो आपको क्या बनाना चाह रहा है? एक इंसान का बच्चा इन मीन्स कि अ ट्रू ह्यूमन, एक जिसका दिल चलने वाला इंसान हो, दिमाग चलता हो, अच्छा इंसान हो, एक गुड विल। दैट इज वॉट यूर बोर्न विद, आप उसी के साथ पैदा होते हो, यूर बोर्न विद द कॉन्सेप्ट। अगर मैं एज अ मुस्लिम अल्लाह ताला के ऊपर यकीन रखता हूँ, देन ऑब्वियसली जब वो बच्चा पैदा होगा उसके अंदर एक बिल्ट इन चिप होगी वो अल्लाह वाली, एंड देन अल्लाह ताला ने वो बाकी इंसानों को सौंपा है कि हम उसको आगे सिखाएं फर्दर। जब भी कोई मुसलमान बनता है, ऐसा नहीं है कि जब वो मुसलमान बन गया तो बिल्ट इन सारी मुसलमानों की चीजें चिप लग के सारी अंदर एट वन टाइम आ जाती हैं। रिलीजन इज अ नेम ऑफ प्रोग्रेस, एक स्टेट होती है कि आहिस्ता आहिस्ता आप आगे बढ़ते हो।
آئی ہیو بیسک نالج بٹ اتنی کامن سینس تو میرے اندر بھی ہے. اگر میں اپنے پہلے کلمے کو ہی اٹھا کے دیکھوں لا الہ الا اللہ اور اس کے بعد محمد رسول اللہ, یہ دو چیزیں ہیں. یہ اٹ از اے پروگرس. پہلے لا الہ الا اللہ آتا ہے, اس کے بعد محمد رسول اللہ آتا ہے. آپ دونوں کو اکٹھے بھی نہیں لے کے آ سکتے اور ایک اس کو بھی پہلے نہیں لے کے آ سکتے. دیٹ از وائی اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کو پیدا کیا ہے اپنی نیچر کے ساتھ, ٹو لو ہم, ٹو لو گاڈ. ٹھیک ہے, اگر میں اس کانسیپٹ کو ساتھ لے کے چلوں تو دین اس کے ساتھ obviously جب وہ انسانوں میں رہے گا, اس کو پتہ چلے گا ریلیجنز کے بارے میں, ہولی بکس, اینجلز اور بلیفز, کسٹمز, فرائض وغیرہ, یہ ساری چیزیں اس کے بعد ہی وہ آہستہ آہستہ پروگریس کرتا ہے نا. تو ہماری جو ایک بلٹ ان چپ ہے, جیسے وہ کنورژن والی بات ہے, مجھے اس سے پرابلم ہوئی کہ ہاؤ کین ہی سے کہ کنورٹ والا کانسیپٹ غلط ہے. اف اے پرسن از بورن ود دا کانسیپٹ آف اللہ اینڈ ٹیکنیکلی ایک طرح سے وہ مسلمان ہے, بیکاز a Muslim is what who believes in اللہ تعالیٰ نا, اینڈ سیکنڈ اسٹیپ پروفٹ والا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم والا ہے. بٹ اگر وہ نہیں آیا تو اس نے ابھی پراپر مسلمان والا اسٹیپ اٹھایا ہی نہیں. بائی دیٹ ڈیفینیشن وہ مسلمان تھا ہی نہیں جب وہ پیدا ہوا تھا پراپرلی, اگر کانسیپچوئل ٹیکسچر کے حساب سے دیکھا جائے, بٹ ایسا نہیں ہوتا. تو اسی لیے اسی لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی جو بات تھی میں اس سے ٹوٹلی ڈس ایگری کروں گا. بٹ میں کون ہوتا ہوں, میرا پرسنل اوپینین ہے, بٹ دین اگین میں پرسنل اوپینین شیئر ضرور کر سکتا ہوں. سو یا دیٹس واٹ آئی ایم شیئرنگ رائٹ ناؤ. اسی کے ساتھ ساتھ میں اگر بات آگے بڑھاؤں تو میں ماما سے اس دن ڈسکس کر رہا تھا, مجھے انہوں نے ایک اور بات بتائی. ملیشیا کی ایک بندی نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے ایک سوال پوچھا کہ what should she do, should she vote ایک کرپٹ مسلم لیڈر کو یا پھر ایک نان مسلم لیڈر کو جو کہ کرپٹ نہیں ہے. And you know what Dr. Zakir Naik said? He said, vote the corrupt Muslim leader. Now, his reason was that کہ he said کہ جو وہ کرپٹ ہوگا وہ اس کا اپنا دین ایمان ہے, وہ جو کرتا ہے وہ اس نے اللہ سے آگے خود بھگتنا ہے. ایٹ لیسٹ وہ تمہارے ریلیجن میں تمہیں پرابلم نہیں دے گا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وہ جو نان مسلم لیڈر ہے ہی کین پوز تھریٹس ٹو یور ریلیجن ایز ویل. میری ماما نے آگے مجھے انڈیا کی مثال دی, چائنا کی مثال دی. انڈیا ان دس سینس کہ یو نو اکثر مسلمان اور ہندوز کی ریلیجن کے اوپر لڑائی ہو رہی ہوتی ہے, اینڈ چائنا کے اندر کنسنٹریشن کیمپس اینڈ آل دیٹ اسٹف. سو کیپنگ دیٹ ان مائنڈ میں نے ماما سے کہا کہ ون شوڈ لک ایٹ ہز انوائرمنٹ. بندی نے کہا تھا وہ ملیشیا کی ہے. وی نو ہاؤ ملیشیا ایز اے کنٹری از. اوکے, ٹیکنیکلی مجھے نہیں پتا زیادہ ڈیپ, بٹ آئی ڈو نو دس مچ کہ there is a big population of Muslim and there is a fair enough population of non-Muslims as well. Yet both of them are living normally. If a person is corrupt, why should you vote them? وہ ملک کا بیڑا غرق کر دے گا. This is again absurd. And then میرے حساب سے ایک اور extremist view of Muslims, ہمیں تھوڑا براڈ مائنڈڈ سوچنا چاہیے ایٹ لیسٹ میرے حساب سے ان چیزوں کے اندر, بیکاز اسلام مانا از پراپر آن دا رولز, اس نے ایک پراپر رولز سیٹ کیے ہوئے ہیں, بٹ دیٹ اسٹل ڈز ناٹ مین کہ آپ کو غلط فیصلہ کرو ان رولز کو مد نظر رکھتے ہوئے. میں اس چیز کو یہ بھی کہوں گا یہاں پہ کہ یو نو اسلام اینڈ قرآن سیز کہ دیٹس دا فائنل ریلیجن, اور یہ آخرت تک, قیامت, دا ڈے آف ججمنٹ تک یہی ریلیجن چلتا رہے گا. اف دیٹ از ٹرو دین obviously اس ریلیجن کے اندر اتنی کیپیسٹی اور اتنی نالج اور اتنی ایبلٹی ہے کہ یہ اس وقت تک چلتا رہے. اینڈ آئی بلیو ہے, ایون تو مجھے زیادہ نہیں پتا, میرا دل کہتا ہے, جو تھوڑی بہت میں کامن سینس دیکھتا ہوں, جو لوگ اتنی عجیب عجیب باتیں کر رہے ہوتے ہیں, all of that is absurd. میں نہیں جانتا زیادہ. دین اگین مجھے پھر یہ اس ٹاپک پہ زیادہ ڈیپ جاتے ہوئے خود بھی ڈر لگتا ہے, بیکاز اٹس کوائٹ سینسٹیو ٹاپک. بٹ پھر بھی میں I want to voice something out, اپنے اندر کی اس بھڑاس کو نکالنا چاہتا ہوں. شاید مجھے کوئی بیٹر گائیڈ کر دے, بٹ for so far right now مجھے تھوڑے بہت اس طرح کی جو کنزرویٹو اوپینینز ہیں وہ غلط لگتے ہیں. لائک ریسنٹلی ایک جو پرابلم پیچھے ریسنٹلی گزری تھی پب جی والی, یو نو پب جی حرام, دیٹ اسٹف. میں پب جی کو سپورٹ نہیں کر رہا. I stopped playing PUBG long ago before that problem even arose. میں اس پہ صرف یہ کہوں گا کہ میں نے ڈاکٹر ذاکر نائک کی خود ویڈیو دیکھی تھی. آئی ریسپیکٹ ڈاکٹر ذاکر نائک, آئی بلیو ہم, ہی از این امیزنگ مین. میں ان کے خلاف یہ ویڈیو نہیں بنا رہا, بٹ دین اگین میں آئی جسٹ وانٹ ٹو شیئر مائی اوپینین. سو انہوں نے کہا تھا پب جی حرام ہے. ایٹ دا سیم ٹائم میں نے ایک اور ویڈیو جاوید گامدی کی کسی اور وقت پہ دیکھی تھی. ان کی مجھے ایک بات اچھی لگی جو انہوں نے کہا کہ the label of haram is quite extreme word. ہمیں اتنے آرام سے اس کو ادھر ادھر پھینکنا نہیں چاہیے. قرآن نے بہت ڈسٹنگوشلی چیزوں کو کیا ہوا ہے کہ فلاں چیز حرام ہے فلاں نہیں ہے.
آپ حرام کا لیبل اتنے ایسے اٹھا رہے ہو, اٹس ناٹ سمتھنگ گڈ. آپ کوئی اور ورڈنگ استعمال کر لو, ان اپروپریٹ. آئی مین پب جی حرام کیوں ہے؟ بیکاز اٹ پروموٹ سم تھنگ جو کہ ایک نان اسلامک ایکٹ ہے. اس کیس میں کیا پب جی کے اندر کیا ہوتی ہے؟ کلنگ. اسلام کے اندر قتل کرنا منع ہے. دیٹ لاجک از کوائٹ ویئرڈ, بیکاز اس لاجک کے متحد اس دنیا کے اندر ہر چیز خراب ہو جائے گی. اینڈ دین ڈاکٹر ذاکر نائک کہیں گے یس اس دنیا میں ہر چیز خراب ہو رہی ہے, بٹ دین اگین میں اگر that does not make sense, because دنیا ایک بہت مناسب طریقے سے چل رہی ہے ان معاملوں کے اندر. I played a lot of video games. Shooting games are my favorite genre. بچپن سے کھیلتا آ رہا ہوں. آج بھی اگر کوئی دکھی چیز ہو جائے تو آنکھوں سے آنسو نکلنے والا میں پہلا بندہ ہوتا ہوں. میں کہیں سے ظالم نہیں بنا, یا میں کہیں سے کلنگ کو پروموٹ نہیں کر رہا, مجھے کیڑا نہیں مارا جاتا. گیمز آر اے سیپریٹ تھنگ, اینڈ آپ اس کے اوپر صرف اس وجہ سے کہ اسلام کے اندر قتل کرنا منع ہے, آپ اس کے اوپر حرام کا لیبل لگا دو. پیپل فالو بگ پیپل لائک ڈاکٹر ذاکر نائک اینڈ ادرز, اینڈ جب وہ ایسے اپنی اتھارٹی کو استعمال کرتے ہیں, اٹ افیکٹس اے لاٹ آف اس ایز ویل. تو میرے کہنے سے تو کچھ نہیں ہوگا, بٹ ان کے کہنے سے بہت کچھ ہوتا ہے. مجھے ان کی باتیں سن کے بہت اپسیٹنگ فیلنگ ہوتی ہے. اینڈ ود دیٹ آئی گیس میں بس اپنی یہی فیلنگ شیئر کرنا چاہتا تھا. سو فار ناؤ ساتسو اوور اینڈ آؤٹ. تھینک یو ویری مچ.